बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर जान को मौत का जायका चखना है। इस वीडियो में बताया जाएगा कि मौत के वक्त सबसे ज्यादा तकलीफ जिस्म के किस हिस्से को होती है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का इस बारे में क्या फरमान है। निहायत ही अहम और मालूमाती वीडियो है, लिहाजा दरख्वास्त है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे नाजरीन, सकरात से मुराद मौत की शिद्दत और गशी है जो मौत के वक्त पेश आती है, और मौत से पहले हर आदमी पर सकरात की कैफियत तारी होती है। बाज़ औक़ात सकरात का असर और निशानी उस पर जाहिर भी होती है, जबकि किसी को इसकी शिद्दत के पेश नजर माथे पर पसीना भी आता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये हालत पेश आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी में हाथ डालकर चेहरे मुबारक पर मल रहे थे और पढ़ रहे थे ला इलाहा इल्लल्लाहु अनल मौतुस सकरात, यानी कलिमा तैयबा पढ़ते हुए फरमाया कि मौत के लिए बड़ी शिद्दत होती है। नज़ा इस तकलीफ का नाम है जो सिर्फ रूह पर उतरती है और तमाम आज़ा को घेर लेती है। हत्ता के बदन में रूह के जितने आज़ा हैं उन सबको दर्द महसूस होता है। अगर किसी शख्स को कांटा चुभ जाए तो उससे पहुंचने वाला दर्द रूह के सिर्फ उस जुज को पहुंचता है जो उस उज़ू से मिला हुआ है जिसमें कांटा चुभता है। इसके मुकाबले में जलने का असर ज्यादा होता है, क्योंकि आग के अज्जा बदन के तमाम अज्जा में सरायत कर जाते हैं, जिसकी वजह से जलने वाले उज़ू का कोई ज़ाहरी और बातनी जुज आगे से महफूज नहीं रहता। इसलिए गोश्त के तमाम अज्जा में फैले हुए रूह के अज्जा जलने की तकलीफ को महसूस करते हैं, जबकि जख्म सिर्फ उसी जगह को पहुंचता है जिस तक कांटा या तलवार वगैरह का लोहा पहुंचा हो। इसलिए जलने की तकलीफ ज्यादा जबकि जख्म की तकलीफ कम होती है। नज़ा की तकलीफ नफ्से रूह पर हमला आवर होती है और तमाम अज़ा को घेर लेती है, क्योंकि हर रग, हर पट्टे बदन के हर हिस्से, हर चोट, हर बाल की जड़ और खाल के नीचे से हत्ता के सर की चोटी से कदम तक हर जगह से रूह को निकाला जाता है। इसलिए तुम इसके करब और तकलीफ का हाल ना पूछो। प्यारे नाजरीन, बुजुर्गों ने फरमाया है कि मौत तलवार की मार, आरे के चीरने और कैंची की काट से ज्यादा सख्त है, क्योंकि बदन को तलवार से काटा जाए तो सिर्फ इसलिए तकलीफ होती है कि बदन का रूह से ताल्लुक है। तो जब सिर्फ रूह ही को सदमा पहुंचे तो किस कदर तकलीफ होगी। नेज़ जब किसी शख्स को मारा जाता है तो वह मदद भी मांग सकता है और चीख भी सकता है, क्योंकि उसके दिल और जुबान में ताकत मौजूद होती है। लेकिन मरने वाले की आवाज और चीखो पुकार सख्त तकलीफ की वजह से खत्म हो जाती है, क्योंकि रूह निकलने की बे इंतहा तकलीफ होती है और ये दिल पर सवार होकर पूरी कुव्वत को खत्म कर देती है। मरने वाले के आज़ा कमजोर पड़ जाते हैं और उनमें मदद मांगने की ताकत मौजूद नहीं रहती। ये तकलीफ इंसान की अकल को भी ढांप लेती है और सान खता कर देती है और जुबान को बोलने से रोक देती है। मौत के वक्त इंसान चाहता है कि रोए, चिल्लाए और मदद मांगे, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकता, और अगर कुछ कुव्वत बाकी रहती भी है तो वो रूह के निकलने के वक्त उसके हलक और सीने से गरगरा की आवाज सुनाई देती है। इसका रंग बदलकर मटियाला हो जाता है, गोया उससे वही मिट्टी जाहिर हुई जिससे वो बना था, और जो उसकी असल फितरत है उसकी रगें खींच ली जाती हैं, हत्ता के आंखों के डेले ऊपर की जानिब पलकों की तरफ उठ जाते हैं, होंठ सुकड़ जाते हैं और जुबान अपनी जड़ की जानिब खिंच जाती है। हाथों की उंगलियां सब्जी माइल हो जाती हैं और ठंडी पड़ जाती हैं। तो ऐसे बदन का हाल ना पूछो जिसकी हर रग खींच ली गई हो। प्यारे नाज़रीन, जरा गौर करें कि जिस्म की कोई एक रग खींच जाने पर सख्त तकलीफ होती है तो उस वक्त क्या हाल होगा जब दर्द में मुब्तला रूह को भी खींच लिया जाए, और किसी एक रग से नहीं बल्कि तमाम रगों से उसे खींचा जाता है। फिर एक एक करके जिस्म के हर उज़ू में मौत वाक़ई होती है। पहले उसके कदम ठंडे पड़ते हैं, फिर पिंडलियां और फिर रानें ठंडी पड़ जाती हैं और हर उज़ू में नई सख्ती और शिद्दत पैदा हो जाती है, हत्ता के गले तक नौबत पहुंचती है और उस वक्त उसकी नजर दुनिया और दुनिया वालों से फिर जाती है। उस पर तौबा का दरवाजा बंद हो जाता है और उसे हसरत और निदामत घेर लेती है। बाहवाला अहयाउल उलूम अद-दीन। नाज़रीन करम, मौत के वक्त एक मुसलमान को जो भी तकलीफ पहुंचती है उस पर अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से नेकियां लिखी जाती हैं। जैसा कि हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ लाए, इस हाल में कि उनके पास उनका कोई करीबी रिश्तेदार मौत की सख्ती में मुब्तला था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशाहिदा फरमाकर हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया, अपने रिश्तेदार पर गमगीन ना हो, इसलिए कि ये उसकी नेकियां हैं। बारिवायत इब्ने माजा। इस हदीस से मालूम होता है कि मौत के वक्त पेश आने वाली सख्ती मरने वाले की बदअमालियों का हरगिज नतीजा नहीं होती। मुसलमान के हक में उस पर अजर व सवाब
اور گناہوں کی معافی کی ہی امید رکھنی چاہیے۔ جب حضرت سیدنا جابر بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کا وقت ہوا تو ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی چیز کی خواہش ہے؟ ارشاد فرمایا، حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ حضرت سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، اے جابر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، مومن اللہ کی طرف سے کسی بھلائی پر ہوتا ہے، اگر وہ توبہ کرتا ہے تو اللہ اسے قبول فرماتا ہے، اور اگر کوئی عذر پیش کرتا ہے تو اللہ اس کا عذر قبول فرماتا ہے، اور اس کی علامت یہ ہے کہ وہ مومن روح نکلنے سے پہلے اپنے دل میں ٹھنڈک محسوس کرتا ہے۔ یہ سن کر حضرت سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اللہ اکبر، بے شک میں اپنے دل میں ٹھنڈک محسوس کر رہا ہوں، اور پھر یوں دعا کی، اے اللہ، بے شک میں تیرے ثواب کی خواہش رکھتا ہوں، لہذا تو میرے گمان کو سچ کر دے اور میرے خوف اور گھبراہٹ کو دور فرما دے۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ شہادت پڑھا اور انتقال فرما گئے۔ پیارے ناظرین، انسان کی زندگی میں روح کو 3 موقعوں پر تکلیف پہنچتی ہے اور انسان کی روح چیخیں مار مار کر روتی ہے۔ کیا آپ یہ بات جانتے ہیں کہ موت کے وقت انسان کے جسم کے کس حصے کو سب سے زیادہ تکلیف محسوس ہوتی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب یہی سوال پوچھا گیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، موت آرے کے چیرنے اور کینچی کے کاٹنے سے زیادہ سخت ہے۔ آرے کے ذریعے سے چیرے جانے والے انسان کو یا کینچی کے ذریعے سے کٹنے والے انسان کو اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی تکلیف موت کے دبوچ میں آنے والے انسان کو ہوتی ہے۔ انسان کی زندگی میں روح کو 3 موقعوں پر صدمہ پہنچتا ہے اور انسان کی روح چیخیں مار مار کر روتی ہے۔ وہ 3 موقع کون کون سے ہیں؟ نمبر 1، یہ جاننے کے باوجود کہ یہ کام گناہ کبیرہ ہے، یہ گناہ عظیم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ یہ گناہ کرنے والے پر غضبناک ہوتا ہے۔ یہ جاننے کے باوجود بھی انسان جب کسی غیر محرم عورت کو ننگا کرتا ہے، ننگا کر کے اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے، اپنے کانوں سے سن کر اسے اپنے ہوس کا نشانہ بناتا ہے، تو یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان کی روح چیخیں مار مار کر رو رہی ہوتی ہے، اور یہی وہ وقت ہے جب انسان کی روح کو صدمہ پہنچ رہا ہوتا ہے اور ٹھیس پہنچ رہی ہوتی ہے۔ لہذا یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان کے نوری فرشتے اس زانی پر لعنت کر رہے ہوتے ہیں، زانیہ عورت اور زانی مرد پر لعنت کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نوری فرشتے اللہ کے حکم کے بغیر پر بھی نہیں مار سکتے، اور جب لعنت کرتے ہیں تو یقیناً اللہ تعالیٰ کے حکم پر ہی لعنت کرتے ہیں۔ فرمایا گیا ہے کہ جب انسان اپنی آنکھوں کے سامنے ایک غیر محرم عورت کو ننگا کر کے اسے اپنی ہوس کا نشانہ بناتا ہے، یہ وہ لمحہ ہوتا ہے اور یہ وہ موقع ہوتا ہے جب انسان کی روح روتی ہے۔ دوسرا موقع وہ ہے جب انسان اپنے والدین کو اتنے دکھ دیتا ہے کہ اس انسان کے والدین اس کے حق میں بد دعائیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ بدبخت انسان اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے والدین سے بد دعائیں لیتا ہے۔ لہذا جب ایسے انسان کے والدین اسے بد دعائیں دے رہے ہوتے ہیں تو یہ بدبخت ان کی بد دعاؤں کو اپنے کانوں سے سن بھی رہا ہوتا ہے، انہیں اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی رہا ہوتا ہے، اور یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان کی روح رو رہی ہوتی ہے۔ تیسرا موقع جب حضرت اسرائیل علیہ السلام انسان کی روح کو اس کے جسم سے الگ کرتے ہیں، انسان کی روح کو جسم سے کھینچ کر باہر نکالتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ روح کا جسم سے گہرا تعلق ہے، جب یہ دونوں الگ ہوتے ہیں تو روح کو صدمہ تو پہنچتا ہے۔ ناظرین کرام، جب انسان کے جسم پر چھوٹا سا کانٹا بھی چبھے تو انسان کو کس قدر تکلیف ہوتی ہے، چھوٹی سی چوٹ لگ جائے تو انسان کو کتنی تکلیف ہوتی ہے، تو جب روح کو تکلیف پہنچے اور روح کو صدمہ پہنچے تو اس وقت انسان کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی۔ حضرت حکیم لقمان سے پوچھا گیا کہ حضرت، انسان کے جسم کا وہ کون سا حصہ ہے جسے موت کے وقت سب سے زیادہ تکلیف پہنچتی ہے، سب سے زیادہ صدمہ پہنچتا ہے؟ تو حکیم لقمان نے فرمایا کہ انسان کے جسم کا وہ حصہ جس کا روح کے ساتھ گہرا تعلق ہوتا ہے، اس حصے کو بہت ہی زیادہ تکلیف ہوتی ہے، تو وہ حصہ انسان کے وجود کا مرکز بھی ہوتا ہے۔ یہ وہ حصہ ہے جو روح کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ جیسے ہی روح جسم کو الوداع کہتی ہے، دل بھی کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، یہ دونوں ایک دوسرے سے الگ الگ ہو رہے ہوتے ہیں تو دونوں ہی شدید تکلیف میں ہوتے ہیں، اور پھر ان دونوں کا درد انسان کا وجود برداشت نہیں کر پاتا۔ مرتے وقت ناخنوں کے درد کو بھی انسان محسوس کرتا ہے اور بالوں کے درد کو بھی انسان محسوس کرتا ہے، حالانکہ یہ وہ حصے ہیں جن کے کاٹنے سے انسان کو تکلیف نہیں ہوتی، لیکن موت کے وقت ان کی تکلیف انسان محسوس کرے گا۔ پیارے ناظرین، فرمایا گیا ہے کہ موت کے وقت سب سے زیادہ تکلیف انسان کے دل کو ہوتی ہے اور دل کو صدمہ پہنچتا ہے، لہذا فرمایا گیا ہے کہ اس دل کو پاک کر لو، اس دل کو پتھر نہ بناؤ،
اور اس دل کو نرم کر لو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اگر دل پتھر ہو جائے تو پھر ان پتھر دلوں کو نرم کرنے کا کوئی نسخہ بتا دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پتھر دلوں کو نرم کرنے کا ایک ہی نسخہ ہے، وہ ہے مسکینوں کو کھانا کھلانا، وہ ہے یتیموں کے سروں پر شفقت بھرا ہاتھ رکھنا۔ مسکینوں کو کھانا تم کھلاؤ، تمہارے دلوں کو نرم میرا اللہ کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ہماری زندگی میں بہتر سے بہتر اعمال بجا لانے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ نیچے کامنٹ باکس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک پیارا سا نام ضرور تحریر فرما دیں۔ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔